ریاست اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے ریاست میں جرائم کو ختم کرنے کے لیے پولیس کو حکم نامہ جاری کیا تھا، جس کے بعد پولیس نے ریاست بھر میں آل آؤٹ آپریشن چلایا اور پوری ریاست میں 3768 انکاؤنٹر کیے۔ ان انکاؤنٹرز میں پولیس نے 72 بدماشوں کو مار گرایا اور ہزاروں زخمی بھی ہوئے ہیں۔ اعداد و شمار کی بات کریں تو صرف میرٹھ ضلع میں تقریباً 200 سے زائد مرتبہ پولیس اور بدماشوں کے درمیان انکاؤنٹر ہوئے ہیں، جس میں 6 پولیس اہلکار ہلاک اور متعدد زخمی ہوئے ہیں۔ ریاست میں کئی انکاؤنٹرز پر سماجی کارکنان اور سیاسی جماعتوں کے رہنما مسلسل سوال اٹھاتے رہے ہیں، جن میں علی گڑھ کا انکاؤنٹر اور میرٹھ کے سردھنا میں ہونے والا انکاؤنٹر خاص طور پر شامل ہے۔ سب سے زیادہ اگر کسی نے سوال اٹھایا تو سماج وادی پارٹی اور مانے اکھلیش یادو جی نے اسے فرضی انکاؤنٹر کی سرکار کا انکاؤنٹر والی سرکار کہا۔ سماجی کارکنان نے ان دونوں انکاؤنٹرز کو فرضی بتایا تھا، حالانکہ پولیس نے اس کی تردید بھی کی ہے۔ انکاؤنٹرز کی سبھی انکاؤنٹرز کی سی بی آئی جانچ ہونی چاہیے، اور میں یہ بھی بتا دوں کہ مانے راشد جی نے کہا ہے کہ اگر اس طرح کے انکاؤنٹر جو فرضی ہوئے ہیں، اگر سمے آیا کبھی اور وہ اس طرح کے ریس سرکار کبھی بنتی ہے تو ہم لوگ انکاؤنٹرز والوں کو ضرور نیائے دلوائیں گے۔ ای ٹی وی بھارت کے لیے خورشید احمد مصباحی کی رپورٹ۔